Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ پاک فضائیہ کے جوانوں نے اپنی بہادری سے دشمن کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملایا۔ یوم فضائیہ کے موقع پر جاری بیان میں وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ 7 ستمبر 1965 کے دن پاک فضائیہ کے شاہینوں نے جرت، بہادری، شجاعت کی تاریخ رقم کی۔ عددی تعداد میں کم ہونے کے باوجود پاک فضائیہ کے بہادر جوانوں نے دشمن کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملا دیا۔ وزیر اعظم نے مزید کہا کہ ایم ایم عالم نے ایک منٹ کے اندر دشمن کے 5 طیارے تباہ کر کے دشمن کے غرور کو خاک میں ملا دیا تھا۔ پوری قوم کو پاک فضائیہ پر فخر ہے۔ وطن کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے پاک فضائیہ کے شہدا کو سلام پیش کرتے ہیں۔ سیکیورٹی فورسز نے خیبر پختونخوا کے ضلع مہمند میں ایف سی ہیڈ کوارٹر پر فتنہ الخوارج کے حملے کی کوشش ناکام بنا دی۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ آئی ایس پی آر کے مطابق 6 ستمبر کی صبح 4 خوارج کے ایک گروپ نے مہمند میں ایف سی ہیڈ کوارٹر پر حملے کی کوشش کی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز کی جانب سے کیمپ میں داخلے کی کوشش ناکام بنا دی گئی اور چاروں خوارج خودکش بمباروں کو کسی قسم کا نقصان پہنچانے سے پہلے ہی ہلاک کر دیا گیا۔ ہلاک حملہ آوروں کے قبضے سے خودکش جیکٹس، ڈیٹونیٹر، اسلحہ اور بارودی مواد قبضے میں لے لیا گیا۔ پاک فوج کے تعلقات عامہ کے مطابق علاقے میں کسی اور خارجی کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن بھی کیا گیا۔ سیکیورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کے ناسور کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے چوکس اور پرعزم ہے۔ تحریک انصاف کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کا نائب کپتان ہوں، بھاگنے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت میں سانحہ 9 مئی کے مقدمات کی سماعت ہوئی، جس سلسلے میں پی ٹی آئی کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کو عدالت میں پیش کیا گیا۔ دوران سماعت شاہ محمود قریشی روسٹرم پر آ گئے اور کہا کہ جب مقدمات درج کیے گئے تب بھی پنجاب میں نہیں تھا، مجھے 1 سال 2 ماہ بعد گرفتار کیا گیا، جب میں رہا ہوا تو 9 مئی مقدمات میں گرفتار کر لیا۔ انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کا میں نائب کپتان ہوں، میں بھاگنے کا سوچ بھی نہیں سکتا، یہ لوگ ڈرتے ہیں، اگر میں باہر آ گیا تو لوگ اکٹھے ہوں گے۔ شاہ محمود کا کہنا تھا کہ 40 سال سے سیاست میں ہوں، آج تک کوئی مقدمہ نہ ہوا، اب اچانک 55 مقدمات درج ہو گئے، یہ لوگ دلائل کیوں نہیں دے رہے، یہ جان بوجھ کر التوا چاہتے ہیں، اگر ہم گناہگار ہیں تو ہمیں سزا دیں، یہ قوم کا وقت ضائع کر رہے ہیں، ہمیں عدالتوں پر بڑا اعتماد ہے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر ڈاکٹر سیف نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کا جلسہ رکوانے کے لیے حکومت نے اوچھے ہتھ کنڈے شروع کر دیے۔ اپنے بیان میں بیرسٹر سیف کا کہنا تھا کہ سارے پنجاب کی پولیس اسلام آباد میں تعینات ہے، پنجاب کو کچے کے ڈاکوؤں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا۔ انہوں نے کہا مریم نواز نے پنجاب پولیس کو اسلام آباد پہنچنے کی ہدایات کی ہیں، جلسہ گاہ میں پولیس کی جانب سے توڑ پھوڑ اور سامان اٹھانے کی خبریں آ رہی ہیں، جلسہ کل ہے اور جعلی حکومت کے اوسان ابھی سے خطا ہو گئے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ 8 ستمبر کو سورج عمران خان کی رہائی کی نوید لے کر طلوع ہوگا، پورے ملک سے نوجوان اسلام آباد پہنچیں گے، جعلی حکومت کی رکاوٹیں نوجوانوں کے جذبے کے سامنے ریت کی دیوار ثابت ہوں گی۔ صوبائی مشیر اطلاعات نے مزید کہا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور جلسے میں شرکت کے لیے جانے والے قافلے کی قیادت کریں گے، راستے میں کسی بھی رکاوٹ کو ہٹانے کے لیے پورا انتظام کیا گیا ہے۔
نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ پاکستان اور اداروں کو بدنام کرنے کے لیے ایک سیاسی جماعت کی طرف سے ہر حربہ استعمال کیا گیا۔ اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام یوم دفاع کی مناسبت سے لندن میں منعقدہ تقریب سے اسحاق ڈار نے بطور مہمان خصوصی خطاب کیا۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ اپریل 2022 کے بعد سے ایک سیاسی جماعت پاکستان پر حملہ آور ہے، پتہ نہیں ہم کب سیاسی طور پر بالغ ہوں گے۔ گزشتہ حکومت کو عدم اعتماد کے ذریعے جمہوری طریقے سے گھر بھیجا، سابق حکومت نے فتنہ الخوارج کے لیے سرحدیں کھولیں، دہشت گردی کو دوبارہ جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے۔ انہوں نے کہا گزشتہ حکومت کے ایک وزیر کے غیر ذمہ دارانہ بیان نے پی آئی اے کو یورپ میں بند کر دیا، قومی ایئر لائن جلد بحال ہوگی، پوری کوشش کر رہے ہیں اور اسلام آباد ایئرپورٹ کو آؤٹ سورس کر رہے ہیں۔ اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ برطانیہ میں مقیم پاکستانی دونوں ملکوں کے درمیان پل کا کردار ادا کر رہے ہیں، اوورسیز پاکستانیوں کو پارلیمنٹ میں نشستیں ملنی چاہیے، پاکستان کا مستقبل صرف جمہوریت میں ہے۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ متفقہ طور پر میثاق جمہوریت کیا، پی ٹی آئی سمیت تمام جماعتوں کو میثاق جمہوریت کے لیے دعوت دی۔ نائب وزیر اعظم نے مزید کہا کہ مجھ پر ٹیکس ریٹرن نہ کرنے کا بھانڈا الزام لگایا گیا تھا، بر وقت انصاف نہ ملنے کے سبب مجھے برطانیہ میں قیام کرنا پڑا، گزشتہ 2.5 سال سے پاکستان کے آئی ایم ایف سے مذاکرات کو سبوتاز کرنے کی کوشش کی گئی، ہمیشہ کہا کہ آئی ایم ایف ہو یا نہ ہو پاکستان دیوالیہ نہیں کرے گا۔